अस्सलाम वालेकुम। सिटी पब्लिक लाइब्रेरी मस्जिद शाहुल सदर बाज़ार दिल्ली 6 से मैं मोहम्मद जावेद एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज जिस मुजाहिद आज़ादी का हम जिक्र करेंगे वो हैं मौलाना मोहम्मद अली जौहर साहब। उससे पहले आपसे दरख्वास्त कि हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि हमारा जो मैसेज है वो आम लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा और जल्द से जल्द पहुँच सके। जज़ाकल्लाह। तो शुरुआत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना मोहम्मद अली जौहर का नाम कुछ इस तरह तहरीक खिलाफत से जुड़ गया है कि बहुत से लोगों को इल्म ही नहीं कि वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदर भी रहे थे। वो आज़ादी के अहम तरीन रहनुमाओं में से एक थे। मौलाना मोहम्मद अली जौहर की इज़्ज़त और तौक़ीर हिंदुस्तान के तमाम अवाम में यकसा थी। इनके हिंदू और मुस्लिम मुआहिदीन की तादाद तकरीबन बराबर थी। मौलाना मोहम्मद अली जौहर की पैदाइश 10 दिसंबर 1878 को रामपुर के एक मशहूर इल्मी घराने में हुई थी। इस वक्त रामपुर इल्म फ़न का गहवारा था। रामपुर के नवाब अपने वक्त के सबसे मशहूर इल्म फ़न के कदरदान थे और पूरे हिंदुस्तान से उलमा, स्कॉलर, शोरा, अदबा का रामपुर में जमघटा सा लगा हुआ था। मौलाना मोहम्मद अली जौहर के वालिद अब्दुल अली ख़ां का जो नवाब के दरबार में मुलाजिम थे, इस वक्त इंतकाल हो गया जब जौहर की उम्र महज 2 साल थी। लेकिन इस तफलगी में यतीमी का इनकी ज़िंदगी पर कोई ख़ास असर नहीं पड़ा, क्योंकि इनकी वालिदा और बड़े भाई मौलाना मोहम्मद अली शौकत इनको वालिद की कमी महसूस नहीं होने दी। इब्तिदाई तालीम अपनी वालिदा बी अम्मा से और इसके बाद इलाके के मशहूर इदारों से हासिल की। आला तालीम के लिए अलीगढ़ में सर सैयद के कायम करदा एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, जो बाद में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से मशहूर हुआ, गए। अलीगढ़ में मोहम्मद अली जौहर ने अपने इल्मी सलाहियतों के जौहर दिखाए। इससे मुतासिर होकर बड़े भाई मौलाना मोहम्मद अली शौकत ने इनको मज़ीद आला तालीम के लिए ऑक्सफोर्ड इंग्लैंड भेज दिया, जहां इन्होंने तारीख़ और क़ानून की आला तालीम हासिल की। 1898 में 20 साल की उम्र में मोहम्मद अली जौहर हिंदुस्तान वापस आए। नवाब रामपुर ने इनको पूरी सल्तनत के महकमा तालीमात का डायरेक्टर बना दिया। एक कलील मुद्दत में जौहर ने रियासत में तालीम का बेहतरीन निज़ाम कायम कर दिया, लेकिन जल्द ही इनको इस छोटी नवाबाना सल्तनत में घुटन का एहसास हुआ। ये हकीकत है कि एक शख्स जिसकी उमंगें आलमी हों, वो एक छोटी सी जगह में अपने आप को और अपनी आरजुओं और अपने ख्वाबों को किस तरह महदूद कर सकता है। बिलाखिर इन्होंने रामपुर छोड़ दिया और बड़ौदा में सिविल सर्विसेज को ज्वाइन कर लिया। कुछ ही दिनों में इनकी शोहरत पूरे हिंदुस्तान में फैलने लगी। जौहर ने हिंदुस्तान और बरतानिया के मशहूर अखबारात में लिखना शुरू किया। जल्द ही वो द टाइम्स, मैनचेस्टर गार्डन और दी आब्स रोर में इनके मज़ामीन इदारती सफ़ात पर शाया होने लगे। इनके मज़ामीन में अपनी बेहतरीन ज़बान और बयान की वजह से जल्दी आवाम में मकबूल हो गए। जौहर अपनी बेबाकी के लिए मशहूर थे और डर और खौफ का इंसानी मादा तो इनको छू कर भी नहीं गुजरा था। 23 साल की कम उम्र में इन्होंने कलकत्ते से अपना रिसाला कामरेड निकालना शुरू किया, लेकिन शायद कलकत्ता इनको रास नहीं आया और जल्द ही वो दिल्ली मुंतकिल हो गए। दिल्ली से इन्होंने एक उर्दू रोज़नामा हमदर्द का 1913 में इजरा किया। मौलाना की आतिश फिशा तहरीरों ने हिंदुओं और मुसलमानों की एक बड़ी तादाद को जल्द ही इनका मुरीद बना दिया। मौलाना मोहम्मद अली जौहर कोई आम आदमी नहीं थे, वो एक इल्हामी शख्सियत के मालिक थे। इनको मुल्क के मुस्तक़बिल का अंदाज़ा था। इनको ये यकीन था कि अगर मुसलमानों को आगे बढ़ना है तो आला तालीम के मैदानों में मुसलमानों को बतौर ख़ास ध्यान देना होगा। इनको महसूस हुआ कि इक्का दुक्का इक़दामात से मुसलमानों का भला होने वाला नहीं है। यही वजह है कि इन्होंने अपनी पूरी ताकत अलीगढ़ तहरीक की मदद की, इसकी अफजाइश और तरक्की में हर मुमकिन मदद और ताउन करने की कोशिश की। इसमें कोई शुबा नहीं कि सर सैयद के कायम करदा मॉमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की तरक्की मौलाना मोहम्मद अली जौहर का ताउन बहुत ज़्यादा रहा है। फिर बाद में इन्होंने अलीगढ़ की तरह ही एक दूसरे तालीमी इदारे की बुनियाद रखने में अहम किरदार अदा किया। मोहम्मद अली जौहर जामिया मिलिया इस्लामिया के बानियों में से थे। 1920 में कायम करदा ये इदारा, जिसकी बुनियाद अलीगढ़ में
ڈالی گئی تھی اب MAU کے مانند ایک سینٹرل یونیورسٹی بن چکا ہے اور مسلمانوں کی نسلیں اس سے استفادہ کر چکی ہیں۔ تحریک خلافت جس کی بنیاد مولانا محمد علی جوہر نے ڈالی تھی وہ محض ہندوستانی مسلمانوں کی تحریک نہیں تھی بلکہ ہندوستانی قوم پرستوں کی تحریک تھی، اور اس کو مہاتما گاندھی، جواہر لال نہرو جیسے اہم رہنماؤں کی بھی حمایت حاصل تھی۔ محمد علی جوہر کا مقبول روزنامہ کامریڈ تحریک خلافت کی کامیابی میں پیش تھا اور اس نے لاکھوں لوگوں کو اس اہم تحریک سے جوڑ دیا تھا۔ اس تحریک کی ابتدا 1919 میں ہوئی تھی۔ مولانا محمد علی جوہر کی قومی تحریک کے لیے مکمل حمایت اور برطانوی سامراج سے ان کی نفرت بالکل واضح تھی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ برطانوی سامراج کی آنکھوں میں چبھنے لگے۔ برطانوی سامراج نے ان کی تمام تر کوششوں کے بعد بھی وہ آزادانہ اپنی رائے کا اظہار کرتے رہے اور لوگوں کو برطانیہ کے استبدادی حکومت کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ ان کی انہی کوششوں کا اثر تھا کہ ہندو اور مسلمان ایک ساتھ جنگ آزادی میں شریک ہوئے۔ برطانوی سامراج کی مخالفت کرنے پر محمد علی جوہر کو برسا برس تک مختلف جیلوں کے اندر رہنا پڑا، لیکن قید خانوں کی تکلیفیں ملک کی آزادی کی خواہشوں کو کمزور کرنے کے بجائے اور زیادہ مضبوط کرتی چلی گئیں اور سامراج ان کی آواز کو خاموش کرنے کی تمام تر کوششیں بیکار ثابت ہوئیں۔ محمد علی جوہر ہندوستان میں برطانوی نو آبادیاتی نظام کے خلاف جنگ کے سب سے اہم ستونوں میں سے ایک ستون تھے۔ جب مہاتما گاندھی نے عدم تعاون تحریک شروع کی تو محمد علی جوہر ان کی حمایت میں پوری طرح سامنے آ گئے۔ نہ صرف انہوں نے گاندھی جی کی حمایت میں لاکھوں لوگوں کو سرگرم کیا بلکہ سینکڑوں احتجاجی جلوسوں سے بھی خطاب کیا۔ پورے ہندوستان میں ہڑتالوں کی کامیابی میں محمد علی جوہر کا زبردست رول تھا۔ ان سرگرمیوں کے پاداش میں ان کو سامراجی طاقتوں نے جیل میں پھینک دیا جہاں وہ 2 سال تک باقید بامشقت کی تکالیف جھیلتے رہے۔ مولانا کی زبردست قربانیوں اور عوام میں ان کی بڑھتی مقبولیت کی وجہ سے ان کو 1923 میں انڈین نیشنل کانگریس کا صدر بھی منتخب کر لیا گیا۔ 1930 میں اپنی خراب صحت کے باوجود مولانا محمد علی جوہر پہلی راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں شرکت کے لیے لندن گئے۔ انہوں نے برطانوی حکومت کو ہندوستان جلد از جلد آزاد کرنے کو کہا اور نہ کرنے پر خطرناک نتائج کی دھمکی دی۔ انہوں نے برطانوی حکومت سے یہ بھی کہا کہ میں ہندوستان میں اس وقت تک واپس نہیں جاؤں گا جب تک ہندوستان آزاد نہیں ہو جاتا۔ میں ایک غیر ملک میں مرنے کو ترجیح دوں گا۔ اگر تم ہندوستان کو آزادی دینے کے لیے تیار نہیں ہو تو تمہیں مجھے یہاں قبر کی جگہ دینی پڑے گی۔ لندن میں منعقدہ اس کانفرنس میں مولانا محمد علی جوہر کا لہجہ بہت تلخ تھا۔ وہاں تقریر کرتے ہوئے انہوں نے کہا، میں یہاں ہندوستان کے لیے محض اندرونی خود مختاری مانگنے کے لیے نہیں آیا ہوں۔ وہ چیز جس کی خاطر میں آیا ہوں وہ ہے ہندوستان کی مکمل آزادی۔ 1927 میں مدراس میں منعقدہ اجلاس میں ہم نے اس کا صاف صاف اور واضح الفاظ میں اعلان بھی کر دیا۔ مولانا نے اس موقع پر تقریر کرتے ہوئے مزید کہا، ہمارے پاس 32 کروڑ لوگ ہیں۔ اگر قحط اور بھوکمری سے وہاں لاکھوں لوگ مر سکتے ہیں تو وہ برطانوی گولیوں سے بھی مرنے کو تیار ہو سکتے ہیں۔ یہ وہ سبق ہے جو گاندھی جی ہم سب کو دینا چاہتے ہیں، اور اب یہ ضروری ہو گیا ہے کہ ہم اس سبق کو بالکل رٹ لیں اور دلوں میں محفوظ کر لیں۔ 1913 میں جب گاندھی جی نے جنوبی افریقہ میں اپنی مہم چلا رہے تھے تو میں اسی ملک یعنی برطانیہ میں تھا۔ جی کے چیسٹرٹن ایکسس ہال میں منعقدہ ایک میٹنگ کی صدارت کر رہے تھے۔ انہوں نے مجھ سے کچھ بولنے کی درخواست کی۔ دوسرے کچھ مقررین نے گاندھی جی کی نئی فلسفی کے بارے میں بات رکھ چکے تھے۔ میں نے کہا، برائے مہربانی اس بارے میں ایک بات ذہن میں رکھ لیں، یہ گاندھی جی کی فلسفی ہو، ٹالسٹائے کی ہو یا پھر میری، یہ تو عالمی انسانی فلسفہ ہے۔ جنگ میں کوئی بھی صرف قتل عام کرنے کے لیے نہیں آتا، مارنے سے پہلے تم میں مرنے کا جذبہ ہونا چاہیے۔ ہندوستان میں ہم مارنے کی طاقت نہیں رکھتے، لیکن جیسے ہی ہم مرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کر لیں گے تو تعداد کا اندازہ لگانا مشکل ہو جائے گا۔
32 کروڑ لوگوں کو قتل نہیں کیا جا سکتا. کوئی ایسی مشین اب تک ایجاد نہیں ہوئی جو خود بخود 32 کروڑ لوگوں کو قتل کر دے گی. اگر تم کسی طرح ایسی مشین لے بھی آؤ تو تم میں اتنی اخلاقی ہمت نہیں ہوگی کہ اتنی بڑی تعداد کو قتل کر سکو. ہم میں سے ہر ایک میں ہندوستان کی آزادی کے لیے مرنے کا جذبہ ہونا چاہیے. مولانا محمد علی جوہر کا اسی سفر میں 4 جنوری 1931 کو لندن میں ہی انتقال ہو گیا اور ان کی تدفین یروشلم میں قبۃ الصخرہ کے جوار میں کی گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون.